بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ جے نالے سان جے کو وڈو مہربان ائی رحم کندڑ ہے سبح اسم ربک الاعلا الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا والذی اخرج المرعا فجعله غثاء احوا پانجے سب کا متھا ہے رب جے نالے جی پاکائی بیان کر جہ پیدا کیو ائی پوئے سئے لنگے کیائی جہ تقدیر بنائی پوئے واٹ ڈسیائی جہ ساوک اپائی پوئے ان کے کاراٹیل کرے چھڈیائی سنقرئك فلا تنسى الا ما شاء الله انه يعلم الجهر وما يخفى اساں تو کے پڑھائنداسوں پوئے تو نہ وساریندے سوائے ان جے جکو اللہ گھرے ہو ظاہر تھیل کے جانی تھو تے جکو لکھلا ہے ان کے بھی وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى ائی اساں سہنجائی واری واٹ توکھے سولی تھا کرے ڈیوں پوئے تو نصیحت کر جے کر نصیحت کو فائدو دیندی ہوجے سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى نصیحت اوہو وٹھندو جے کو ڈجندو ائی ان کا اوہو لوائندو جے کو وڈو نبھاگو ہوندو جے کو تمام وڈی باہ میں پوندو پوئے ان میں ہو نہ مرندو نہ جیندو قد افلح من تزکان وذکر اسم ربه فصلا بے شک وہ کامیاب تھو جے پاکائی اختیار کئی ائی پاجے رب جو نالو یاد کیاں پوئے نماز پڑھائیں بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر وابقا ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى پر تمام مانو دنیا جی زندگی کے ودیق سمجھو تھا حالانکہ اخرت ودیق بھلی آہے ائی باقی رہن واری آہے ایہی گال آگاٹن صحیفن میں جانائی بھی ہوئی ابراہیم ائی موسی جے صحیفن میں